बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडियन आर्मी की कैद में उस सिंगल बेड वाले रूम में मुझे वक्त पर खाना और सिगरेट मिलते रहे। यह करम मुझ पर इसलिए था क्योंकि मैंने उनसे ताउन करने का झूठा वादा कर रखा था, और ये भी कि मैं अपना एक साथी भी पकड़वा दूंगा जिसने मुझे 20 जून को सब्जी मंडी रेलवे स्टेशन पर मिलना है। ये दरअसल मैं कैद से भागने की प्लानिंग कर रहा था ताकि मुझे वो स्टेशन पर लेकर जाएं और मैं वहां से भागने की कोशिश करूं। सिर्फ एक फर्क पड़ा कि बावर्दी फौजी गार्ड हर वक्त बाहर मौजूद रहते और झांक कर देख भी लेते। कभी अचानक दरवाज़ा खोलकर अंदर आ जाते और कमरे की हर चीज़ चेक करते और चले जाते। इसी तरह दिन रात गुजरते जा रहे थे। 18 जून की रात को मुझे सेल से निकाल कर तफ्तीशी रूम में ले जाया गया। वहाँ पहले वाले तफ्तीशी टीम के मेंबर बैठे थे। उन्होंने फिर मुझे तलकीन की, या ज़्यादा मुनासिब अल्फाज में वार्निंग दी कि 20 जून को सब्जी मंडी में कोई हमाकत ना करूं। मैंने उन्हें यकीन दिलाया कि ऐसी बात ना होगी। उन्होंने मुझे फिर अपनी दास्तान शुरू से बयान करने को कहा। मैंने फिर वही रटी रटाई कहानी सुनानी शुरू कर दी जिसे वो खामोशी से सुनते रहे। उन्होंने मुझे रुखसत करते हुए कहा कि तुम्हारा लिबास, जूते और घड़ी वगैरह कल शाम को मिल जाएगी। कल शाम ही तुम्हारी शेव बनाने के लिए हुजाम भी दिया जाएगा। परसों सुबह 8:30 बजे तक तुम तैयार हो जाना। चलते वक्त तुम्हें 5,000 रुपया भी दे दिया जाएगा, और याद रखना कोई हरकत मत करना। मैंने कहा बेफिक्र रहें, ऐसा कुछ नहीं होगा, मेरी तरफ से ऐसी कोई हरकत नहीं होगी। मैंने उन्हें कहा कि गर्मी बहुत ज़्यादा है और सेल में साबन नहीं है। मज़ीद अगर वो मेहरबानी करें तो कंघी, शीशा, टूथ ब्रश, पेस्ट वगैरह भेज दें ताकि कॉन्टैक्ट के सामने जब मैं जाऊं तो बिल्कुल नॉर्मल लगूं। टीम के सरबराह ने कहा कि ये सब चीज़ें तुम्हें कल शाम कपड़ों के साथ मिल जाएंगी, और गार्ड मुझे वापस सेल में ले गए। अगली शाम गार्ड के साथ हुजाम भी आ गया। मेरे कपड़े, जूते, घड़ी, टूथ ब्रश और पेस्ट, एक सबज रुमाल भी दिया गया। वो रात मैंने ज़्यादातर जाग कर गुजारी और अल्लाह से दुआएं मांगता रहा। अगली सुबह 8 बजे तक मैं रवानगी के लिए बिल्कुल तैयार था। 14 रोज बाद पहली दफ़ा आईना देखा। चेहरा पहले से आधा भी नहीं रह गया था। आंखों पर स्याह हल्के बन चुके थे। यह भी आगाज़ सफ़र था। आगे आगे देखिए होता है क्या। मेरी ये तैयारी मुझे ऐसी लगी जैसे कुर्बानी के लिए बकरे को तैयार किया जाता है। ठीक 9 बजे गार्ड्स आ गए, मेरी आंखों पर पट्टी बांधी और बाहर ले गए। तकरीबन 100 कदम चलने के बाद मुझे एक गाड़ी में बिठा दिया गया। गाड़ी में मेरी आंखों से पट्टी खोल दी गई और मुझे 5,000 रुपये की गट्ठी दी गई, जो मैंने पैंट की जेब में रख ली। गाड़ी बंद थी। छत पर एक बल्ब जल रहा था। 2 सिविलियन लिबास में गार्ड मेरे साथ बैठ गए। उनके कपड़ों के अंदर छुपाए हुए रिवाल्वर साफ नजर आ रहे थे। गाड़ी चल पड़ी। तकरीबन पौने घंटे बाद गाड़ी एक जगह रुकी। मेरे साथ बैठे गार्ड्स ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और मुझे नीचे उतारा। गाड़ी बंद होने की वजह से हम तीनों पसीने से शराबूर हो गए थे। यूं ही बाहर निकला, मेरी पैंट की जेब से नोटों की गड्डी नीचे गिर गई। मैं उनको उठाने के लिए झुका तो देखा कि मेरे पीछे खड़े गार्ड मुझसे 20 कदम दूर जाकर खड़े हुए हैं, और जब मैंने सीधा होकर अतराफ में देखा तो सिविल कपड़ों में मलबूस DMI के कारिंदे फौजी कट में चारों तरफ खड़े थे। बज़ाहिर वो लापरवाही दिखा रहे थे, मगर सब की नज़र मुझ पर ही थी। मैं प्लेटफार्म की जानब चला। प्लेटफार्म के अंदर भी दाखिली दरवाजे के दोनों जानब इसी तरह के लोग दिखाई दिए। मैंने सुस्त रवि से ओवरहेड ब्रिज की जानब बढ़ना शुरू कर दिया। कॉन्टैक्ट से मिलना तो एक फर्जी कहानी थी। मैं तो अपने फरार के लिए लूज होल तलाश कर रहा था। ओवरहेड की सीढ़ियां चढ़ते हुए मैंने जानबूझकर लंगड़ाना शुरू कर दिया और पुल की रेलिंग को थाम कर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चढ़ने लगा। मुझे यकीन था कि उस वक़्त सैकड़ों निगाहें मुझ पर मरकूज होंगी। ब्रिज पर लोगों की आमदोरफ्त जारी थी। पुल के तकरीबन दरमियान में पहुंचकर मैं रैकिंग का सहारा लेकर खड़ा हो गया। पुल के दोनों अतराफ DMI के बंदे नजर आ रहे थे। उन्होंने इतना मुकम्मल इंतजाम किया था कि लूप लाइनों पर भी मुझे उनके बंदे ही दिखाई दे रहे थे। कुछ देर खड़े रहने के बाद मैंने पुल की दूसरी जानब चलना शुरू कर दिया। उस तरफ की सीढ़ियां अभी आधी ही उतरा होऊंगा कि नीचे से 3 आदमी छलांगे लगाते हुए मेरी तरफ आए। एक सरगोशी में बोला, इस तरफ नीचे जाने की इजाज़त नहीं। मैंने कहा कि मैं नीचे सड़क पर जाकर देखना चाहता हूँ कि मतलूबा आदमी आपके फौजी का अटबाल देखकर वापस ही ना चला जाए। वो तजब्जुब में पड़ गए और मैंने सीढ़ियाँ नीचे उतरना शुरू कर दी। पुल से उतरकर तकरीबन 15 मिनट मैं सड़क पर खड़ा दाएं बाएं देखता रहा। इस दौरान 3 ट्रक सब्जी मंडी को जाते हुए दिखाई दिए। सड़क तंग थी और लूप लाइनों के बिल मुकाबल आती हुई पुल के बिल्कुल करीब से
90 दर्जे का जाविया बनाते हुए सब्ज मंडी की सड़क मेन रोड पर जा मिलती थी। उस मोड़ पर ट्रक आकर अपनी स्पीड आहिस्ता कर लेते थे। डीएमआई की गाड़ियां दूसरी तरफ प्लेटफार्म की जानब खड़ी थी, क्योंकि उस तरफ पार्किंग की कोई जगह ना थी। मुझे फरार का एक ही रास्ता दिखाई देता था कि किसी ट्रक की जंजीर पकड़कर किसी तरह मेन रोड तक पहुंच जाऊं और वहां रश में गुम हो जाऊं। लेकिन मुसीबत ये थी कि 3 आदमी साए की तरह मेरे से कुछ फासले पर खड़े थे कि उनसे भाग निकलना नामुमकिन था। मैंने चंद मिनट मजीद अपने मंसूबे का जायजा लिया और वापस पुल की सीढ़ियों की जानब चल पड़ा। 15 मिनट से ज्यादा टाइम मैंने पुल क्रॉस करने में लगा दिया। प्लेटफार्म पर आकर मैंने हिंदू मुस्लिम पानी के घड़ों में मुस्लिम घड़ों से पानी पिया और बुक स्टॉल पर चंद रसालों की वर्क गिरदानी की और फिर प्लेटफार्म पर एक तरफ से दूसरी जानब टहलना शुरू कर दिया। जब 11 से चंद मिनट ऊपर हो गए तो मैंने सब्ज रुमाल जेब में रखा और प्लेटफार्म से बाहर आ गया। मेरे बाहर निकलते ही 2 आदमी गाड़ी की तरफ गए और बंद गाड़ी लेकर आ गए। उन्होंने दरवाज़ा खोला तो मैं गाड़ी में बैठ गया। वो दोनों भी मेरे साथ बैठ गए। उन्होंने मेरी आंखों पर पट्टी बांधी तो मैंने कहा कि आपने तफ्तीशी टीम के इंचार्ज को कहें कि आज मैं उनसे लाजमी मिलना चाहता हूँ। गाड़ी चल पड़ी और हेड क्वार्टर पहुंचकर उन्होंने मुझे सेल में बंद कर दिया और चले गए। रात तकरीबन 10 बजे तफ्तीशी टीम का इंचार्ज मेरे पास सेल में आया। मैंने उसे 5,000 रुपया और अपनी घड़ी वापस दी और कहा कि अगर 22 जून को भी आपने फौजी हेयर कट वाले आदमी चारों तरफ फैला देने हैं तो फिर 22 जून को भी जाने का कोई फायदा नहीं। आप क्या समझते हैं कि मेरे कॉन्टैक्ट इतने अहमक हैं कि फौजी कट देखकर ना पहचान सकें कि खतरा है? हो सकता है कि आज भी वो आया हो, खतरे की बू सूंघ कर वापस चला गया हो। अब आपके पास 22 जून उसको पकड़ने का आखिरी मौका है, लेकिन इसके लिए भी आपको एक तो अपने आदमियों की तादाद कम करनी होगी, दूसरा उनसे कहें कि वो मुझसे दूर रहें। प्लेटफार्म से भागने के 4 इम्कानी रास्ते हैं, एक घंटा चौक की तरफ, दूसरा और तीसरा प्लेटफार्म के दोनों जानब और चौथा सब्ज मंडी वाली सड़क। अगर आपको मुझ पर यकीन नहीं तो उन चारों रास्तों पर अपने आदमी खड़े कर दें, लेकिन मुझसे खासे फासले पर रहें। रेलवे के माल डब्बू में भी आपके आदमी खड़े थे और मुझे प्लेटफार्म के ऐन सामने बंद गाड़ी से उतारा गया था। अगर मेरा कॉन्टैक्ट उस वक्त प्लेटफार्म पर खड़ा होता तो आप क्या तवक्को करते हैं कि वो मुझसे मिलने आता? नहीं, बल्कि फौरी गायब हो जाता। टीम का इंचार्ज खामोशी से मेरी बातें सुनता रहा और फिर बोला, ठीक है, परसों तुम्हें आधे रास्ते से ही प्राइवेट गाड़ी टैक्सी में बिठा दिया जाएगा, मगर उसका ड्राइवर हमारा आदमी होगा। हमारे निगरानी करने वाले पोशीदा जगहों पर खड़े होंगे और तुम्हें प्लेटफार्म और ओवरहेड ब्रिज और सड़क पर भी जाने की इजाज़त होगी। तुम्हारा पीछा सिर्फ 1-2 अफराद ही करेंगे जिनके हेयर कट फौजी नहीं होंगे। तुम अलबत्ता ख्याल रखना कि उस दिन की निस्बत 22 जून को डबल फोर्स सिविल कपड़ों में उन रास्तों पर खड़ी होगी जिनसे फरार मुमकिन नहीं है। अपनी टीम के मेंबरान की मर्जी के खिलाफ मैं तुम्हारे साथ रियायत बरत रहा हूँ। अगर तुमने मेरी रियायत का नाजायज फायदा उठाने की कोशिश की तो फिर तुम खुद हालात के जिम्मेदार होगे। जितने तहम्मुल और बुर्दबारी से तुम्हें ये मोहलत दी है, इतनी ही ज्यादा तुम्हें अजियत दी जाएगी। मैं उसकी बातें सुनकर खामोश और मुस्तकबिल से मायूस हो गया। उठते वक्त उसने परसों 8:30 बजे सुबह मुझे तैयार रहने की हदायत की और मुझसे हाथ मिलाते हुए होप दी बेस्ट कहकर चला गया। शायद उसने मेरे चेहरे पर मायूसी के तासुरात पढ़ लिए थे। मेरी वो रात और अगला दिन बहुत बेचैनी से गुजरा। फरार में कामयाबी के बहुत कम चांसेस थे। मैं ज़्यादा से ज़्यादा 15 मिनट पुल के दूसरी जानब सड़क पर गुजार सकता था। इस दौरान किसी ट्रक का उस सड़क पर आना, मेरा निगरानों का हिसार तोड़कर ट्रक के पीछे लटक जाना, मेन रोड पर ट्रक छोड़कर रश में गुम हो जाना और इस सारे अमल में निगरानों का मुझे पकड़ ना पाना किसी मन घड़त अफसाने में किसी सुपरमैन के लिए तो बहुत सी मामूली बात है, मगर एक नॉर्मल इंसान के लिए अमली तौर पर उसमें कामयाब होने के बहुत कम मौके थे। और फिर 22 जून मेरे लिए आखिरी मौका भी था। मैं जानता था कि उसके बाद ना तो मेरी बात पर यकीन किया जाएगा और ना मुझे दोबारा ऐसा कभी मौका मिलेगा। इस मौका में मेरी कामयाबी के चांस 5% थे और निगरानों की गोलियों से मरने के 95% थे। गिरफ्तारी के बायस मैं पाकिस्तान के लिए इस वजह से बेकार हो चुका था कि मजीद कोई मिशन नहीं कर सकता था। मेरी दर्जनों तस्वीर उतर चुकी थी, मेरी कवर स्टोरी खत्म हो चुकी थी और मैं अपने महकमे के लिए उज़्वे बेकार बन चुका था। एक कांटा चुभने की इतनी तकलीफ नहीं होती जितनी किसी दूसरे इंसान को तफ्तीशी टीम के रवैये से होती है। वो मेरी जुबान खुलवाने के लिए
تشدد کا ایسا سلسلہ شروع کرنے والے تھے جس میں مجھے میجر احسن کی طرح فاسٹ ٹارچر کے ذریعے جلد موت نہ ملتی۔ میجر احسن کی شہادت کامیابی اور ڈی ایم آئی کی ناکامی تھی۔ اب ڈی ایم آئی والوں نے مجھے زندہ رکھ کر تشدد کا ہر حربہ آزمانا تھا تاکہ میں اپنی زبان کھول دوں۔ فرار کے منصوبے میں ناکامی کی صورت میں نگرانوں نے مجھے گولیاں مار کر وہیں شہید کر دینا تھا۔ دونوں صورتیں میرے لیے ذریعہ نجات تھیں۔ میں اپنی موت کو آخری تحفہ سمجھ کر وطن عزیز کو پیش کرنا چاہتا تھا۔ شام کے کھانے کے ساتھ مجھے میرے کپڑے، جوتے، گھڑی اور دیگر سامان بھیج دیا گیا تھا۔ میں نے اس رات کا خاصا حصہ اللہ کی عبادت کرنے میں گزار دیا۔ صبح وقت سے پہلے تیار ہو گیا۔ 9 بجے گارڈ مجھے لینے کے لیے آ گئے۔ آنکھوں پر پٹی باندھ کر مجھے بند گاڑی میں بٹھا دیا گیا۔ کچھ دیر گاڑی چلنے کے بعد رکی۔ میری آنکھوں سے پٹی ہٹا دی گئی اور مجھے 5000 کی گڈی بھی دے دی گئی۔ یہ نیو دہلی میں جن پٹ کا علاقہ تھا۔ بند گاڑی ایک ٹیکسی کے قریب رکی تھی۔ مجھے ٹیکسی میں پچھلی سیٹ پر بیٹھنے کو کہا گیا۔ اگلی اور پچھلی سیٹوں کے درمیان پائیدار پر ایک شخص مہنی سا بیٹھا تھا۔ میرے بیٹھتے ہی اس نے مجھ پر پسٹل تان لیا اور اگلی سیٹ کے فرش میں جڑی ایک زنجیر کا ہتھ کڑی جیسا کنڈا میری ایک ٹانگ میں ڈال کر مجھے باندھ دیا اور ٹیکسی سبزی منڈی ریلوے اسٹیشن کی طرف روانہ ہو گئی۔ ٹیکسی کے آگے ایک کار جا رہی تھی۔ جدھر وہ کار مڑتی ادھر ٹیکسی مڑ جاتی۔ ٹیکسی اور کار کی رفتار بھی ایک جیسی تھی۔ یقیناً وہ کار ڈی ایم آئی کی تھی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھنا چاہا تو لیٹے ہوئے شخص نے مجھے کہا کہ بس سامنے دیکھو۔ اپنی ذہنی کیفیت کو تو میں پہلے بیان کر چکا ہوں، لیکن میں خود اپنی موت کے اسباب کرنے جا رہا تھا۔ میں نے اس شخص سے کہا کہ میں پیچھے دیکھوں گا، آگے دیکھوں گا، تم میں ہمت ہے تو مجھ پر گولی چلاؤ۔ یہ کہہ کر انجام سے لاپرواہ ہو کر پیچھے دیکھنے لگ گیا۔ پیچھے ڈی ایم آئی کی 2 گاڑیاں تھیں جو ہمارا پیچھا کر رہی تھی، اور میں دل ہی دل میں اپنے اس پہلے اور آخری پروٹوکول کو دیکھ کر ہنس پڑا کہ میں اتنا اہم تو تھا کہ 3 گاڑیاں آگے پیچھے میری حفاظت کر رہی تھی، اور اسٹیشن پر بھی درجنوں افراد میرے استقبال کے لیے کھڑے میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ اگر آگے اور پیچھے حفاظتی گاڑیاں نہ ہوتی تو پھر میرے لیے بہت آسان تھا لیٹے ہوئے شخص سے پسٹل چھین کر دونوں کو موت کے گھاٹ اتارنا۔ اس ساری کارروائی میں 3 منٹ لگتے، لیکن ان حفاظتی گاڑیوں کی وجہ سے اگر میں ایسا کرتا تو یقیناً اسی وقت مجھے یا تو ختم کر دیا جاتا یا مجھے زد و کوب کر کے واپس لے لیا جاتا۔ سبز منڈی ریلوے اسٹیشن کی پارکنگ میں ٹیکسی جا کر رکی، لیکن مجھے کڑے سے اس وقت تک آزاد نہ کیا گیا جب تک کہ پیچھا کرنے والی حفاظتی گاڑیاں بھی پارکنگ میں آ کر نہ رک گئیں اور ان میں سے 12-13 افراد نکل کر ارد گرد نہ پھیل گئے۔ کڑے کی چابی ڈرائیور کے پاس تھی۔ کڑا کھلنے کے بعد میں ٹیکسی سے نکلا اور آہستہ آہستہ قدموں کے ساتھ پلیٹ فارم کی طرف چل پڑا۔ میں نے کئی بار پلیٹ فارم کی سیڑھیوں پر جوتے کے تسمے باندھنے کے بہانے پیچھے دیکھا۔ نگران مختلف جگہوں پر خود کو چھپا چکے تھے۔ وہ شاید اس انتظار میں تھے کہ میں پلیٹ فارم پر چلا جاؤں اور وہ ایک ایک کر کے اپنی محسوس جگہ پر پہنچ کر چھپ جائیں۔ پلیٹ فارم کے اندر بھی مجھے فوجی کٹ والے افراد دکھائی نہ دیے۔ میں بہت آہستگی سے اوور برج کی طرف بڑھنے لگا۔ پلیٹ فارم پر بک اسٹال اور چائے شاپ پر میں نے 6-7 آدمیوں کو دیکھا جو میری طرف دیکھ رہے تھے۔ میں نے آگے بڑھ کے اچانک پیچھے چلنا شروع کر دیا۔ ان کی نگاہیں میرا تعاقب کر رہی تھی۔ یہ لوگ ڈی ایم آئی کے فیلڈ ایجنٹ تھے۔ نچلے رینک کے ان سپاہیوں کو چاہے جتنا بھی سمجھایا جائے، یہ کہیں نہ کہیں اپنی اصلیت ظاہر کر ہی دیتے ہیں۔ میں نے مسلم پانی کے مٹکوں سے پانی پیا اور پھر پل کی طرف چل دیا۔ پل کی دوسری جانب سیڑھیاں اترنے تک میں نے 16 ایسے آدمی مارک کیے جو بلا وجہ وہاں کھڑے تھے اور مجھ پر نظریں گاڑے ہوئے تھے۔ چند منٹ میں نے سڑک کے موڑ پر کھڑے ہو کر سڑک کا جائزہ لیا۔ سڑک کے دونوں جانب چھوٹی چھوٹی دکانیں تھیں اور ان پر بھی گاہک ایسے کھڑے تھے جو سامان خریدنے کی بجائے میری طرف دیکھ رہے تھے۔ میں واپس پلٹا اور پل کی سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ میرے بیان کے مطابق کانٹیکٹ نے مجھے پل یا پلیٹ فارم پر ملنا تھا۔ پل کے اوپر نگرانی کرنے والے جوں کے توں کھڑے تھے۔ کم تعلیم یافتہ حوالدار یا سپاہی کے عہدے کے یہ لوگ صرف آرڈر ملنے پر ہی حرکت کرتے ہیں۔ میری نگرانی کرنے کے حکام کے پیش نظر 1 منٹ کے لیے بھی مجھ سے نظریں نہ ہٹا رہے تھے۔ میں پلیٹ فارم پر آ گیا۔ بک اور چائے اسٹال پر ابھی تک وہی لوگ کھڑے تھے۔ میں بک اسٹال پر کھڑے ایک شخص کے پاس پہنچا اور سرگوشی میں کہا کہ مجھے ٹوائلٹ جانے کی ضرورت ہے، میرے ساتھ ویٹنگ روم تک چلو۔ وہ حیران و پریشان منہ پھاڑے میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے اسے کہا کہ اگر تم نہ گئے تو تمہارے افسر تم سے بہت ناراض ہوں گے کہ میری نگرانی کرنے کے باوجود تم میرے ساتھ نہیں گئے۔
میں اسے یہ کہہ کر ویٹنگ روم کی جانب چل دیا۔ چند قدم چلنے کے بعد میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ اور اس کے ساتھ کھڑا دوسرا شخص دونوں میرے پیچھے آ رہے تھے۔ میں سیدھا ٹوائلٹ میں گیا اور چند منٹ بعد فارغ ہو کر باہر آ گیا۔ ویٹنگ روم میں وہ دونوں کھڑے تھے۔ میرے باہر نکلنے پر وہ بھی میرے پیچھے پیچھے ویٹنگ روم سے باہر آ گئے۔ میں سیدھا پلیٹ فارم پر گیا اور میں نے انہیں کہا کہ اب پہلے کی طرح پھر یہیں کھڑے رہو۔ یہ کہہ کر میں پھر پل کی جانب بڑھ گیا۔ پل کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے میں نے پیچھے دیکھا تو وہ دونوں اسٹیشن ماسٹر کے دفتر میں داخل ہو رہے تھے۔ اس مشن کو مانیٹر کرنے والا ان کا سینئر یقیناً اسٹیشن ماسٹر کے دفتر میں بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے پل کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے فیصلہ کر لیا کہ اس بار فرار کی لازماً کوشش کروں گا۔ ٹائم بھی کم ہی رہ گیا تھا۔ 10:30 سے کچھ منٹ اوپر ہو چکے تھے اور 11 بجے انہوں نے مجھے واپس لے جانا تھا۔ میں پل کے دوسری جانب سڑک کے موڑ پر آ گیا۔ اب مجھے مین روڈ کی طرف جانے والے ٹرک کی تلاش تھی۔ تھوڑی دیر بعد ایک ٹرک آتا ہوا دکھائی دیا۔ جو ہی ٹرک نزدیک پہنچا میں نے پھرتی سے ٹرک کے پیچھے بھاگ کر اس کے تہتے کو پکڑ لیا اور اتنی دیر میں ٹرک موڑ کاٹ چکا تھا اور اس کی سپیڈ بڑھ چکی تھی۔ نگرانوں کو پہلے تو کچھ سمجھ نہ آیا، پھر سیٹیاں بجنے کی آوازیں آنے لگی اور ساتھ ہی گولیاں چلنے کی آوازیں بھی آنے لگی۔ میں نے ٹرک پر چڑھ کر پیچھے دیکھا تو سول ڈریس میں گارڈ ٹرک کے پیچھے بھاگ رہے تھے اور شور کر رہے تھے۔ مین روڈ پر آتے ہی ٹرک آہستہ ہوا تو میں نے ٹرک سے چھلانگ لگائی اور مین روڈ پر بائیں جانب بھاگنا شروع کر دیا۔ تفتیشی روم میں جو مجھ پر تشدد ہوا تھا اس کی وجہ سے میری ٹانگوں میں درد اٹھنے لگا تھا۔ میرا پیچھا کرنے والے مین روڈ تک پہنچ چکے تھے اور درد کی وجہ سے میرے لیے تیز بھاگنا مشکل ہو رہا تھا۔ مین روڈ پر ایک پیپل کا درخت تھا۔ میں نے اس کے نیچے پہنچ کر پیچھے دیکھا تو نگران مجھے نظر نہ آئے، البتہ 2 گاڑیاں بڑی تیزی سے میری طرف آ رہی تھی۔ میں نے ٹریفک سے بھری سڑک کو اتنی تیزی سے کراس کیا کہ کئی گاڑیوں کو ایکسیڈنٹ سے بچنے کے لیے بریکس لگانی پڑی۔ سڑک کے دوسری جانب پہنچتے ہی میں نے آگے بھاگنا شروع کر دیا۔ میری طرف آنے والی گاڑیاں سڑک کے بائیں جانب تھیں جبکہ میں سڑک کے بائیں جانب آگے کو بھاگ رہا تھا۔ 50 قدم کے فاصلے پر ایک پرائیویٹ گاڑی کو فٹ پاتھ پر رکتے دیکھا۔ اگرچہ یہ میری پلاننگ کا حصہ نہیں تھا لیکن حالات کے پیش نظر میں نے سوچا کہ اگر میں یہ گاڑی چھین لوں اور میں تعاقب کے اپوزٹ چلانا شروع کر دوں تو ان کے یو ٹرن لینے تک میں ان سے کافی فاصلے پر پہنچ چکا ہوں گا۔ تعاقب کرنے والی گاڑیاں بالکل میری دوسری طرف سامنے پہنچ چکی تھی۔ ادھر ٹیکسی ڈرائیور ابھی گاڑی سے باہر نکل ہی رہا تھا کہ میں اس کے سر پر پہنچ گیا۔ ہتھیار میرے پاس نہیں تھا۔ میں نے اس کی کن پٹی پر زوردار ضرب لگائی اور وہ لڑکھڑاتا ہوا زمین پر گر گیا۔ میں نے اس کے ہاتھ سے چابی چھینی۔ ابھی میں گاڑی میں داخل ہو ہی رہا تھا کہ اچانک گولی چلنے کی آواز آئی اور میری دائیں پنڈلی میں ایسے لگا جیسے کسی نے گرم سلاح چبو دی ہو۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کر لی۔ گاڑی کو سڑک پر ڈالتے ہوئے میں نے دیکھا کہ 2 آدمی سڑک کو آدھا کراس کر چکے تھے اور جو ہی ان کے سامنے سے ٹریفک گزرتی وہ مجھ پر فائر کر دیتے۔ میں نے گاڑی پوری رفتار سے چلا دی اور اوپر پل والی سڑک سے کافی آگے نکل گیا۔ میں نے بیک شیشے سے دیکھا تو مجھے 2 گاڑیاں پوری تیز رفتاری سے اپنے پیچھے آتی دکھائی دے رہی تھی۔ میں نے ایکسیلیٹر پر پورا دباؤ ڈال دیا لیکن گاڑی کی جتنی سپیڈ تھی اسی حساب سے چلتی رہی۔ پیچھا کرنے والے دونوں گاڑیاں بالکل میرے پیچھے پہنچ چکی تھی اور ہمارے درمیان اب کوئی رکاوٹ نہ تھی۔ پچھلی گاڑی سے کسی نے مجھ پر رائفل سے فائر کھول دیے۔ چند لمحوں بعد میری گاڑی کے دونوں پچھلے ٹائر برسٹ ہو گئے اور گاڑی کی سپیڈ کم ہونے کے ساتھ ساتھ لڑکھڑانے لگی، لیکن میں نے اسٹیئرنگ پر قابو پا کر گاڑی کو الٹنے سے بچا لیا۔ میں نے بریک لگا کر گاڑی روکی اور اسٹیئرنگ پر سر رکھ دیا۔ میری کامیابی ناکامی میں بدل چکی تھی۔ تفتیشی ٹیم نے میرے وہم و گمان سے بھی زیادہ حفاظتی اقدامات کر رکھے تھے۔ پل والی سڑک جہاں مین روڈ سے ملتی تھی وہاں 2 مسلح گاڑیاں آپس میں مخالف سمت میں کھڑی تھیں۔ دونوں کا اسٹیشن ماسٹر کے دفتر میں ٹیم انچارج سے واقی ٹاکی پر رابطہ تھا۔ دونوں گاڑیاں میری گاڑی کے پاس رکیں اور مجھے کھینچ کر گاڑی سے باہر نکالا گیا اور ایک گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بٹھا دیا گیا۔ 2 گارڈ میرے دائیں بائیں بیٹھ گئے۔ میرے ہاتھ پیچھے باندھ دیے گئے اور آنکھوں پر سیاہ پٹی باندھ دی گئی۔ آگے والی سیٹ پر ان کا کوئی افسر بیٹھا تھا جس نے واقی ٹاکی پر اطلاع دی کہ سر ہم نے اسے پکڑ لیا ہے۔ میری ٹانگ میں گولی لگنے کی وجہ سے درد ہو رہا تھا مگر میں زبان کو دانتوں کے نیچے دے کر درد پی گیا۔ گاڑی چل پڑی۔ میرا منصوبہ ناکام ہو چکا تھا لہذا اب میں نے خود کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔
منصوبہ میں ناکامی اور گولی لگنے کے درد کی وجہ سے میں نیم اغنودگی کی حالت میں تھا۔ میری حالت ایسی تھی جیسے کسی کو پھانسی کے پھندے کی طرف لے جایا جا رہا ہو۔ اب مجھ پر تشدد کے نت نئے تجربے کیے جانے تھے۔ نامعلوم کس وقت گاڑی رکی، مجھے دھکا دے کر باہر نکالا گیا۔ پھر مجھے تالا کھلنے کی آواز آئی۔ بغیر میرے ہاتھوں اور آنکھوں سے پٹی کھولے مجھے اتنی زور سے دھکا دیا گیا کہ میں سامنے والی دیوار سے جا ٹکرایا۔ میرا سر دیوار کے ساتھ لگا اور دروازہ بند کر دیا گیا۔ درد کی وجہ سے مجھے شدید پیاس محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے 2-3 بار پانی مانگا مگر کسی نے جواب نہ دیا۔ میں نے بڑی مشکل سے دیوار کے ساتھ ٹیک لگائی۔ ہاتھ پیچھے بندھے ہونے کی وجہ سے میں لیٹ بھی نہیں سکتا تھا۔ ہاتھوں سے ٹٹول کر دیکھا تو مجھے پتا چلا کہ میں اینٹوں کے فرش پر پڑا ہوں۔ پنکھا بھی کوئی نہیں تھا اور کمرہ گرمی سے تپ رہا تھا۔ نامعلوم میں کتنی دیر یوں ہی پڑا رہا۔ ٹانگ میں گولی لگنے کی وجہ سے ساری ٹانگ میں درد ہو رہا تھا۔ میں نے بڑی مشکل سے زخمی ٹانگ کو ہلایا اور اسے 2 بار فولڈ کیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ میری ٹانگ کا سامنے کا گوشت اور ہڈی کا کچھ حصہ ٹوٹ کر الگ ہو گیا ہے، لیکن ٹانگ کی ہڈی پوری طرح ٹوٹنے سے بچ گئی تھی۔ میں نے دائیں کروٹ لیٹنے کی کوشش کی مگر میرے ہاتھ پیچھے بندھے ہونے کی وجہ سے میرے بازو زیادہ دیر میرے جسم کا وزن نہ سہار سکے، لہذا میں نے ٹیک لگا کر بیٹھ جانے میں ہی عافیت جانی۔